کرپشن, बेरोज़गारी और जहालत से मुतल्लक जो बेशुमार कहानियाँ आप सुनते हैं, और ये कहानियाँ सुबह शाम के धुंधलकों में माजी का हिस्सा बन जाती हैं। मगर मैं लेके आऊँगा वो खबर जो बनेगी हिट स्टोरी और होगी आवाम की आवाज़। खबर वही है जो इक़्तिदार के वानों में गुर्बत की चक्की में पिसते हुए आवाम की आवाज़ बने। देखिए प्रोग्राम हिट स्टोरी शमशाद मांगट के साथ। मुत्तहिदा अरब अमारात की जानब से इसराइल को तस्लीम करने के मुस्लिम और बिलखसूस अरब दुनिया पर क्या असरात पड़ने जा रहे हैं, इस पर मुख्तलिफ ज़ावियों से बात हो रही है। अगर बज़ाहिर देखा जाए तो मुत्तहिदा अरब अमारात कोई पहला मुस्लिम मुल्क नहीं है जिसने इसराइल को तस्लीम किया। इससे पहले तुर्की, उर्दन और मिस्र भी इसराइल को तस्लीम कर चुके हैं, और इन तीन ममालिक के मुकाबले में तो मुत्तहिदा अरब अमारात की हैसियत कुछ भी नहीं। बिलखसूस तुर्की और मिस्र का शुमार तो बड़े इस्लामी ममालिक में होता है। यहाँ ये वाज़े करना भी ज़रूरी है कि तुर्की ने 1949 में ही इसराइल को तस्लीम कर लिया था, जब वहाँ अतातुर्क के सेकुलरिज़म का परचम पूरी आबोताब के साथ लहरा रहा था। हालांकि इसराइल का वजूद खिलाफत उस्मानिया के टुकड़े करके ही हासिल किया गया, लेकिन जब से इस्लाम पसंद तैयब उर्दवान बरसरे इक़्तिदार आए हैं, सफारती तल्लुकात के बावजूद दोनों मुल्कों में तल्लुकात में कशीदगी रहती है। और तुर्की इस वक्त फ़लस्तीन काज का सबसे बड़ा अलंबरदार है, जिसने फ़लस्तीनी रहनुमाओं को अपने यहाँ पनाह दे रखी है। तुर्क सदर बरमला इसका इजहार करते हैं कि अल कुद्स की आज़ादी इनके मंशूर का हिस्सा है। मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से इसराइल को तस्लीम करना इन तीन इस्लामी मुकाबले में क्यों ज़्यादा ख़तरनाक है, और इसके इस्लामी और अरब दुनिया पर क्या असरात पड़ सकते हैं। बज़ाहिर तो मुत्तहिदा अरब अमारात अबू ज़हबी समेत 7 छोटी रियासतों दुबई, शारजा, अजमान, रासुल खैमा, फजीरा, उम्मुल कवैन पर मुश्तमिल छोटा सा मुल्क है। 60 लाख गैर मुल्की निकाल दिए जाएं तो इसकी अपनी आबादी 30 लाख के करीब है। इन अदादो शुमार को देखा जाए तो इंसान धोखा खा जाता है और ये सोचता है कि इतने छोटे से मुल्क की जानब से इसराइल को तस्लीम करने से कोई ख़तरा नहीं हो सकता। लेकिन हकीकत यह है कि मुत्तहिदा अरब अमारात से इसराइल को तस्लीम करा के खित्ते में बड़े खेल को शुरू कर दिया गया है। लेकिन हकीकत यह है कि मुत्तहिदा अरब अमारात से इसराइल को तस्लीम करके खित्ते में बड़े खेल को शुरू किया गया, ऐसा ही खेल जैसे इसराइल को कायम करके किया गया था। साफ नज़र आ रहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात को मिनी इसराइल यानी छोटे इसराइल का दर्जा दे दिया गया है। इससे वो काम लिए जाएंगे जो इसराइल से बराह रास्त लेना मुमकिन नहीं था। जिस तरह इसराइल छोटा सा मुल्क होकर पूरे खित्ते को काबू कर रहा है, इसी तरह की खिदमात UAE से भी ली जाएंगी। इसराइल का असर खित्ते तक महदूद था, जबकि UAE के ज़रिए पूरी इस्लामी दुनिया को मज़ीद काबू किया जाएगा। मौजूदा दौर इक़्तिसादी जंगों का है और UAE को पहले ही खित्ते में इक़्तिसादी मरकज़ बनाकर ताकत फराहम की जा चुकी है। UAE की इसी ताकत को दूसरों को ज़ेर करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। मसलन आप ज़रा इस पर गौर करें कि UAE में सिर्फ पाकिस्तान के 15 लाख से ज़ायद कारकुन काम कर रहे हैं, यानी 15 लाख पाकिस्तानी ख़ानदानों का रोज़गार वहाँ से वाबस्ता है, और फिर इनके भेजे हुए ज़र मुबादला से हम अपना तजारती खसारा भी पूरा करते हैं। पाकिस्तान में ज़र मुबादला सऊदी अरब के बाद सबसे ज़्यादा UAE से ही आता है। इंडोनेशिया और बांग्लादेश जैसे दीगर बड़े इस्लामी ममालिक की भी पाकिस्तान से मिलती जुलती सूरत हाल है। फिर UAE को खित्ते में तजारती मरकज़ बना दिया गया है। आपको दुनिया के किसी हिस्से में प्रवास करनी हो, पहले दुबई जाना पड़ता है। कारोबार अफ्रीका या यूरोप के साथ करना हो, तब भी दफ्तर दुबई में ही कायम करना पड़ता है। आपकी फ़ज़ाई सनत वहाँ से मुंसलिक है। हर काम में UAE की ट्रांजिट पोजीशन है, और इस पोजीशन को अब इस्तेमाल करने वाली ताकतें बुरुएकार लाने जा रही हैं। UAE की नाराज़गी का मतलब है कि आपका इक़्तिसादी तौर पर बहुत कुछ दौर पर लग जाएगा। इसलिए मुस्लिम दुनिया का बाजू मज़ीद मरोड़ने के लिए इस मिनी इसराइल को इस्तेमाल किया जाएगा। इसकी शुरुआत हो चुकी है। UAE की तरफ से इसराइल को तस्लीम करने के ऐलान पर मासवाए तुर्की के किसी इस्लामी मुल्क की तरफ से कोई ख़ास तो क्या आम रद्द अमल भी नहीं आया। पाकिस्तान ने रद्द अमल तो दिया, लेकिन इसे इतने सफारती कपड़े पहना कर दिया कि बस सांप भी मर जाए और लाठी भी बच जाए, और फ़लस्तीनियों को हुमायत का पैगाम भी चला जाए, और UAE के सामने आने से भी बचा जाए। इसी तरह तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने भी एहतजाजन UAE के साथ सफारती तल्लुकात मुअत्तल करने का बयान दिया, लेकिन इस पर अमल न किया जा सका, क्योंकि मुश्किल ये है कि बड़ी तुर्क कंपनियों के दफातर भी UAE में हैं, और वो वहीं से बड़े आलमी ठेके और तजारत करती हैं। हत्ता कि ईरान, जो UAE का सख्त हरीफ समझा जाता है,
وہ بھی قانونی اور غیر قانونی دونوں طرح کا تیل بیچنے کے لیے UAE میں ہی قائم کمپنیوں کا مرہون منت ہے۔ ذرا تصور کریں اگر کسی اور اسلامی ملک نے یہ اقدام کیا ہوتا تو اس کے خلاف مسلم دنیا سے کیسا سخت رد عمل آتا، ہمارے سیاسی رہنما بھی کیسے بڑھ چڑھ کر بیان دے رہے ہوتے۔ لیکن UAE کے معاملے پر تو بیشتر مذہبی رہنماؤں نے بھی چپ سادے رکھی۔ مظاہرے تو دور، مذمتی بیانات سے بھی گریز کیا گیا۔ ظاہر ہے کہ سب کو دبئی جانا ہے، اور دبئی نہ بھی جانا ہو تو وہاں سے آگے کی پروازیں پکڑنے کے لیے تو رکنا ہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کو تو ماضی میں پہلے ہی UAE والے ایک جھٹکا دے چکے ہیں۔ ایک مرتبہ مولانا کو ان کی امریکہ مخالف پالیسی پر دبئی کے ایئرپورٹ سے ہی ڈیپورٹ کر دیا گیا تھا۔ خطے کا اقتصادی مرکز ہونے کے ساتھ متحدہ عرب امارات کو اس کے کردار کے لیے چننے کی ایک اور وجہ اس کا جغرافیائی محل وقوع بھی ہے۔ یہ عرب دنیا کے درمیان میں واقع ہے، یعنی یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ منی اسرائیل کا خنجر عربوں کے سینے میں گھونپا گیا ہے، اور اب اس کے ذریعے آہستہ آہستہ جسم کے باقی حصے بھی زخمی کیے جائیں گے۔ اگر گزشتہ ایک دہائی کے واقعات پر نظر دوڑائی جائے تو واضح ہو جاتا ہے کہ متحدہ عرب امارات کو منی اسرائیل کے کردار کے لیے تیار کیا جا رہا تھا۔ یمن کی جنگ ہو یا صومالیہ کے معاملات، شام کی خانہ جنگی ہو یا لیبیا کا محاذ، ہر جگہ آپ کو UAE ملوث نظر آئے گا۔ 30 لاکھ نفوس رکھنے والا چھوٹا سا ملک اپنے بل بوتے پر تو یہ سب کچھ کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتا۔ اسی تو اصولی طور پر ہر وقت اپنی آزادی اور سلامتی کی فکر میں مبتلا رہنا چاہیے، لیکن وہ لیبیا میں بھی ترکی جیسی بڑی طاقت کے ہوائی اڈے پر حملہ کرنے میں ملوث نکلتا ہے، ایرانی کشتیوں پر بلا خوف و خطر فائرنگ کر دیتا ہے، یمن میں اپنے سرپرست سعودی عرب کو آنکھیں دکھاتا ہے، اس کے مفادات کے برخلاف یمن کو 2 حصوں میں تقسیم کرانے کا اعلان کروا دیتا ہے۔ UAE کے یہ سارے اقدامات اس کی اسرائیل سے مماثلت کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس کے پیچھے بھی وہی طاقت ہے جو اسرائیل کے پیچھے ہے، اسی لیے ہم نے اسے منی اسرائیل لکھا ہے۔ اگر آگے کا منظرنامہ دیکھا جائے تو یہ اسلامی دنیا اور پاکستان دونوں کے لیے کوئی اچھا نظر نہیں آتا۔ تعلقات بحالی کے اعلان کے بعد سب سے پہلے اسرائیل کے قومی سلامتی مشیر اور موساد کے سربراہ UAE پہنچے ہیں۔ یہ طے ہے کہ اب موساد خطے میں UAE کو اپنا مرکز بنائے گی اور وہاں سے اپنا دائرہ کار پھیلائے گی۔ اس کے لیے وہ UAE کی اقتصادی پوزیشن کو استعمال کرے گی۔ یہ موساد جیسی خفیہ ایجنسی کے لیے UAE پر مکمل غلبہ حاصل کرنا 1-2 برس سے زیادہ کا کام نہیں۔ اس کے بعد بظاہر ہمیں چہرے عرب نظر آئیں گے، لیکن ان کے پیچھے سوچ اسرائیلی ہوگی۔ سب سے پہلے تو اب بحرین اور عمان جیسے کمزور عرب ممالک سے اسرائیل کو تسلیم کرا لیا جائے گا تاکہ اسرائیل کو مزید قانونی جواز ملے۔ اس کے ساتھ سعودی عرب پر بو بڑھتا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے ولی عہد شہزادہ محمد کے خلاف ترکی میں قتل ہونے والے صحافی جمال خاشقجی کا مقدمہ پہلے ہی امریکہ میں شروع کرا دیا گیا ہے، اور ویسے بھی شہزادہ محمد پر منحصر ہو تو وہ شاید اسرائیل کو تسلیم کرنے میں زیادہ دیر نہ لگائیں۔ لیکن اصل مسئلہ سعودی اسٹیبلشمنٹ بشمول شاہی خاندان اور عوام کا ہے، جو کسی طور پر اسرائیل کے معاملے پر لچک دکھانے کے لیے تیار نظر نہیں آتے۔ اس کا مظاہرہ انہوں نے UAE کے اعلان کے بعد سوشل میڈیا پر کیا۔ سعودیہ جیسے ملک میں جہاں سخت حکومتی کنٹرول کے باعث سوشل میڈیا پر لوگ بہت محتاط رہتے ہیں، اسرائیل کے معاملے پر سعودی عوام نے تمام خوف و خدشات کو پرے رکھتے ہوئے سخت ریئیکشن کیا، اور شاہ فیصل کی وہ تقریر سب سے زیادہ شیئر کی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ساری دنیا بھی اسرائیل کو تسلیم کر لے تب بھی سعودیہ ایسا نہیں کرے گا جب تک کہ القدس آزاد نہ کرا لیا جائے۔ اس عوامی رد عمل نے ہی سعودی حکومت کو یہ وضاحت جاری کرنے پر مجبور کیا کہ وہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا ارادہ نہیں رکھتی، لیکن سعودی حکومت زحمت کو توڑنے کے لیے اب ہر سمت سے کام کیا جائے گا، اور خدشہ یہ ہے کہ جلد یا بدیر سعودی حکمران ڈھیر نہ ہو جائیں۔ لیکن ہمیں اپنی حکمت عملی تیار کرنی چاہیے اور اس پر فوری کام شروع کر دینا چاہیے۔ پاکستان اسرائیل اور اس کے سرپرستوں کو بری طرح کھٹکتا ہے، اور اس کی وجہ ہماری ایٹمی صلاحیت ہے۔ اس سے پہلے اسرائیل ہمارے خلاف کھلے اور چھپے وار کی کوشش بھارت کے ذریعے کرتا تھا۔ بھارت ہمارا دشمن ہے اور ہمارے لیے وہاں سے ہونے والے اسرائیلی وار کو روکنا زیادہ مشکل نہیں تھا، لیکن جب یہ سازشیں ایک ایسے ملک میں بیٹھ کر ہوں گی جو بظاہر مسلمان اور ہمارا دوست ملک ہوگا، جس سے ہمارے مفادات بھی اس طرح جڑے ہوں گے کہ ہمارے لیے رد عمل ظاہر کرنا بھی مشکل ہو جائے گا، تو ایسے میں ہماری سلامتی کے لیے بہت سے خطرات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں ابھی سے ایسی حکمت عملی بنانی ہوگی جس کا محور UAE پر انحصار کم سے کم کرنا ہو تاکہ کوئی ہمارا بازو نہ مروڑ سکے۔ کرپشن، بے روزگاری اور جہالت سے متعلق جو بے شمار کہانیاں آپ سنتے ہیں، اور یہ کہانیاں صبح و شام کے دھندلکوں میں ماضی کا حصہ بن جاتی ہیں۔ مگر میں لے کے آؤں گا وہ خبر جو بنے گی ہٹ سٹوری
اور ہوگی عوام کی آواز۔ خبر وہی ہے جو اقتدار کے ایوانوں میں غربت کی چکی میں پستے ہوئے عوام کی آواز بنے۔ دیکھیے پروگرام ہٹ سٹوری شمشاد مانگٹ کے ساتھ۔